बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व आले मोहम्मद। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम अलिफ लाम मीम और मैं हूं आपका मेज़बान वलीद शेख। हमेशा से हमारे प्रोग्राम का एक फ़ॉर्मेट हुआ करता था और उस फ़ॉर्मेट के मुताबिक हम एक मौजू को पिक किया करते थे और उलमाए कराम से उस मौजू के हवाले से रहनुमाई लिया करते थे। मगर अब आपके फ़ीडबैक को मद्देनज़र रखते हुए हमने अपने प्रोग्राम को रीवैम्प किया है और अब हम, क्योंकि हमारे प्रोग्राम्स लाइव होते हैं, तो अब हम अपने प्रोग्राम के अंदर आपके सवालात को भी शामिल करेंगे। बराह रास्त आप हमारे प्रोग्राम में शामिल हो सकते हैं कॉल के ज़रिए और अपने सवालात, अपने दीनी सवालात, समाजी सवालात या मजहबी सवालात, जो भी आपके सवालात हैं, शरई सवालात, वो आप हमसे पूछ सकते हैं और हम नंबर स्क्रीन पे, टेलीविज़न स्क्रीन पे आपके सामने आ रहा है, आप उस पर रब्ता कर सकते हैं, हमारे प्रोग्राम में शामिल हो सकते हैं। और हमेशा की तरह हमारे इस प्रोग्राम में भी तमाम मकातब फ़िक्र से उलमाए कराम मौजूद होंगे जो अपने अपने मकातब फ़िक्र में एक मकाम रखते हैं और उनसे मुस्तनद राय, शरई राय भी आप को दिलवाएंगे और ताकि आपकी एक फ़िक्री रहनुमाई हो सके। इस हवाले से सबसे पहले चलते हैं उलमाए कराम के तारुफ़ की तरफ। हमारे साथ सबसे पहले मौजूद हैं मुल्क के नामवर स्कॉलर, नाज़िम आला जामिया इस्लामिया क्लिफ्टन, जनाब मुफ्ती अबू बकर मुहिद्दीन साहब। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम। कैसी तबीयत है आपकी? अल्लाह का बड़ा करम। और फिर उनके साथ तशरीफ़ फरमा है मुल्क के नामवर स्कॉलर, किसी तारुफ़ के मोहताज नहीं है, मुफ्ती अब्दुल कादिर हज़ारवी साहब। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम व मिजाज रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाह। नाज़रीन, प्रोग्राम का आगाज़ करेंगे आपकी कॉल्स के साथ। आप हम बराह रास्त हमारी कॉल्स में शामिल हो सकते हैं। आपके स्क्रीन के ऊपर हमारा फ़ोन नंबर आ रहा होगा, सवाल पूछ सकते हैं। हम उलमाए कराम से ईमानदारी के साथ उस सवाल को समझने की कोशिश भी करेंगे और उसका सही दुरुस्त जो जवाब है वो आपकी रहनुमाई भी देंगे उस हवाले से। मुफ्ती साहब, मैं आपसे पूछना चाहूँगा, वैसे सवालात हमारे पास कुछ आ भी चुके हैं, तो उनमें से एक फैसलाबाद से हमारे पास एक सवाल आया है कि इंक्रोचमेंट के हवाले से। और इंक्रोचमेंट अच्छा सवाल है, जो कि बेसिकली कि ये जो हमारे माशरे में हम देखते हैं कि एक तो है कि बड़े बड़े जागीरदार और बड़े ताकतवर लोग जो है बड़ी बड़ी बिल्डिंग बना दें और नाजायज़ जगह के ऊपर कब्ज़ा करके उस पर बिल्डिंग तामीर कर दें। मगर ये जो सवाल है वो ये है कि हमारे गली मोहल्लों के अंदर कि खुद लोग जो है वो गली के अंदर अपनी एक स्लोप बना देते हैं, सीढ़ियाँ बना देते हैं बाहर, तो गली जो है वो जो चौड़ी गली भी होती है वो भी पतली रह जाती है, दुबली। उसके अंदर से फिर ना सही तरह से बाइक भी नहीं गुजर सकती। इसके ऊपर शरीयत हमारी क्या कहती है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत उम्दा सवाल है। और इंक्रोचमेंट आप यूँ समझिए कि एक ऐसी ज़मीन पर अपना कब्ज़ा कर लेना, अपने इस्तेमाल में ले आना जिस पर आपका हक़ नहीं बनता। अब चाहे वो ज़मीन गवर्नमेंट की हो, किसी प्राइवेट किसी शख्स की हो, किसी इदारे की हो, लेकिन ये इंक्रोचमेंट शदीद तरीन गुनाह है, गुनाह कबीरा में है। हदीस मुबारक में आता है कि जिसने एक बालिश भी ज़मीन अगर बग़ैर हक़ के अपने कब्ज़े में कर ली और उसे इस्तेमाल कर लिया जिस पे इसका कोई हक़ नहीं था, तो रोज़ क़यामत उसकी बक़दर 7 ज़मीनों का उसे तोक़ पहनाया जाएगा और वो उसके लिए बहुत भारी हो जाएगा, और ये तो उसकी एक सज़ा है, और यकीनन फिर ये हक़ भी उसे अदा करना होगा। असल में हमारे यहाँ अल्लाह तबारक व तआला आफ़ियत वाला मामला फ़रमाए, तरबियत का फ़ुक़दान है। और बहुत सी ऐसी चीज़ें हैं जिसे हमने अपने गुनाहों की फ़हरिस्त से ख़ारिज कर दिया है। हर एक माशरे के फ़र्द ने अपने लिए नापसंदीदा चीज़ों की और गुनाहों की अपनी ज़ाती फ़हरिस्त तैयार की है, और बदकिस्मती से उसमें ऐसे गुनाह रखे हैं जो वो ख़ुद नहीं कर रहा, दूसरा कर रहा है। तो हर शख्स यहाँ नेक है और समझता है कि मैं बहुत अच्छे किरदार के साथ हूँ, इसीलिए कि जो उसकी फ़हरिस्त है गुनाहों की, जो जिसे वो गुनाह समझता है, उसमें सारे वो गुनाह हैं जिससे अच्छा वो मुफ्ती बचा साहब, हुआ। हमारे पास एक लाइव सवाल आ रहा है, लाइव कॉलर हमारे साथ मौजूद हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी सर, कैसे मिजाज हैं? क्या नाम है आपका? कहाँ से बात कर रहे हैं? मैं जिला राजनपुर से बात कर रहा हूँ भाईजान। अब्दुल्ला, मोहम्मद अब्दुल्ला मेरा नाम है। जी मोहम्मद अब्दुल्ला साहब। तो मैं ये पूछना चाह रहा था कि मैंने एक सदका निकाला है बकरे का। जी। तो मैंने किसी मदरसे के मौलवी को बुलवाया, मैंने कहा भाई आके आप इसको तकबीर मेरे घर में दे के इसको घर पे ले जाएं, बाकी अपने मदरसे में जाके बच्चों में तकसीम कर दें, पका लें, खा लें। जब वो कारी साहब आए, उसने तकबीर फेरी, तो उससे वो ये हुआ कि वो सारे का सारा गर्दन ही अलग होगी तकबीर देते हुए, पूरी बहुत तेज थी। जी।
تو آپ کا سوال کیا ہے اس میں؟ جی سوال کیا ہے آپ کا ایگزیکٹلی؟ آیا کہ وہ ہو گئی ہے تکبیر یا نہیں ہوئی، یا صدقہ ہوا یا نہیں ہوا؟ ذبح ہو گئی یعنی وہ حلال ہے، وہ صدقہ جو ہے وہ ان کا قبول ہو جائے گا شرعی تقاضوں کے مطابق. کیا مفتی صاحب، مفتی ہزاروی صاحب؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. سوال ہم تک پہنچ گیا. شریعت کے مطابق اگر کوئی تکبیر پڑھتے ہوئے ذبح کرتا ہے اور اس میں اگر اس کی گردن الگ ہو جاتی ہے تو البتہ اس کا صدقہ ہو گیا، مگر یہ چاہیے کہ ایسے ماہر کو بلایا جائے کہ جو ذبح کے تمام معاملات کو جانتا ہو. اب ان کا سوال ذرا مبہم سا ہے کہ انہوں نے صدقہ نکالا ہے تو کون سا صدقہ ہے؟ ایک ہوتا ہے کہ انہوں نے اگر منت مانی ہے تو قرآن کریم کے اندر آتا ہے وَلْيُوفُوا نُذُورَهُمْ کہ اپنی منتوں کو جو ہے وہ پورا کرو. اس کا سلسلہ یہ ہوتا ہے کہ وہ صدقات واجبہ میں سے ہوتا ہے، اور صدقات واجبہ کا جو مستحق ہوتا ہے وہ وہی ہوتا ہے جو مال زکوٰۃ کا مستحق ہوتا ہے. تو ایک بات تو یہ بھی ہے کہ انہوں نے مدرسے میں دے دیا قاری صاحب کو. آیا قاری صاحب کو یہ بتایا ہے کہ یہ میں نے منت مانی تھی یا نفلی صدقہ تھا؟ اگر اچھا، ان کا سوال ایگزیکٹلی یہ ہے کہ ذبح ہوا یعنی اس حوالے سے جی ذبح تو ہو گیا، ذبح ہو گیا، اس کے جائز اندر ہے، ایک حلال جی صدقہ حلال ہو گیا. جی مفتی ابو بکر صاحب آپ کا اوپینین؟ جی بالکل ہو گیا، لیکن میں ذرائع تفنن کہ ہر کام مولوی صاحب کے ذمہ نہ ڈالا کریں. اچھا ذبح کرنا تو ظاہر ہے کسائی کا کام ہے. جی تو اگر آپ مولانا صاحب کو کہیں گے ذبح بھی وہ کریں آگے تو پھر وہ اسی طرح ہوگا جی کہ گردن پوری جدا ہو جائے گی. تو لہٰذا ہمیں معاشرے میں جس کا جو کام ہے اسے کرنے دینا چاہیے. تو اس میں یہ کہ تکلیف ہوئی ہوگی بکرے کو زیادہ، ظاہر سی بات ہے، وہ ناپسندیدہ بات ہے، لیکن ذبح ہو گیا. ٹھیک ہے. اچھا، انکروچمنٹ کے حوالے سے آپ کچھ بات کر رہے تھے، اس کے حوالے سے ذرا ٹھوس اوپینین جانا چاہیے عوام کو. جی ہاں، میں یہ کہہ رہا تھا کہ یہ کرونچمنٹ بدقسمتی سے وہ معاملہ ہے ہماری ڈکشنری میں جسے ہم نے گناہوں کی فہرست سے نکال دیا ہے. بلکہ اسے تو غیر قانونی ہر شخص جو ہے وہ اپنے گھر کے باہر کسی حد تک اپنی چادر کے مطابق جتنی اس کی حیثیت ہوتی ہے اتنا ہی وہ حصہ اپنا حق سمجھتا ہے. بالکل. غریب ترین بھی شخص، وہ آپ جو تھلے کی بات کر رہے ہیں نا، وہاں تو وہ ہر شخص ہی اس کو اپنا حق سمجھتا ہے کہ میری سیڑھی باہر ہی ہونی چاہیے. بالکل. تو حالانکہ سیڑھی بھی آپ کو باہر رکھنے کی اجازت نہیں ہے. مفتی ہزاروی صاحب، میں چاہوں گا آپ کا بھی اوپینین اس حوالے سے ہے، کیونکہ یہ بہت بڑا مسئلہ ہے. یعنی میری گلی میں بھی یہ مسئلہ ہے، آپ کی گلی میں بھی یہ مسئلہ ہوگا، اور جو سوال پوچھنے والے ہیں ظاہر سی بات ہے یہ ہر دوسری گلی میں یہ مسئلہ ہے. ہم سب انکروچمنٹ کرتے ہیں، کمپلین صرف گورنمنٹ کے اوپر ڈال دیتے ہیں، مگر ہماری خود کی بھی تو ذمہ داری ہے. اس حوالے سے کیا شریعت کیا کہتی ہے؟ جی بالکل، آپ کا اچھا سوال ہے اور صحیح آپ نے سوال اٹھایا ہے. پہلی بات تو یہ ہے کہ اگر آپ کراچی کے شہر کی بات کریں گے تو یہاں تو سبھی میں ذمہ دار ہیں. جس شہر کے اندر مسجد اور مدرسہ بھی قبضہ کر کے بنایا جائے تو وہاں آپ شرعی معاملات کیا پوچھیں گے؟ نبی کریم علیہ السلام جب مسجد نبوی شریف کی تعمیر کا آپ نے ارادہ فرمایا تو آپ نے پوچھا کہ یہ کس کی زمین ہے؟ تو بتایا گیا کہ یہ 2 یتیم بچوں کی زمین ہے. تو انصار صحابہ کرام کی وہ کسٹڈی میں تھے، تو آپ علیہ السلام نے فرمایا اس کی قیمت طے کرو. تو اسد بن زرارہ کہنے لگے کہ یا رسول اللہ یہ تو ہے ہی آپ کا ہے، ٹھیک ہے آپ اس میں مسجد تعمیر کریں. فرمایا نہیں، اس کی قیمت طے کرو. شاہ عبد الحق محدث دہلوی رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ اس کی باقاعدہ قیمت طے ہوئی، اور سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے وہ 40,000 درہم جو آپ مکہ شریف سے مدینہ کی ہجرت کے سفر کے لیے آپ نے رکھا ہوا تھا، اس میں سے وہ پیمنٹ کی گئی اور مسجد نبوی بنائی گئی. مسجد نبوی کا جو مقام اور مرتبہ ہے یہ مسجد حرام کے بعد ہے. ٹھیک ہے، ایک لائیو پہ کال لے لیتا ہوں، اس کے بعد میں آپ کی گفتگو کنٹینیو کروں. جی السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. جی کہاں سے بات کر رہے ہیں، کون بات کر رہے ہیں؟ جی محمد ریاض قادری، ضلع پاک پتن سے. جی سر فرمائیے. جی ہمارے یہاں نا قبرستان میں بارش کی وجہ سے ایک قبر نیچے گر گئی تھی میت تک. جی. تو وہ ہمارے عزیزوں نے نا اس کو ٹوٹل مٹی سے بھر دیا. آپ وہ یہ چاہتے ہیں کہ جو میت ہے نا اس کے قبر کے بارے میں اب کیا کرنا چاہیے؟ اس کو جس طرح انہوں نے مٹی سے بھر دیا ہے وہ آپ ٹھیک ہے یا اس کو دوبارہ تعمیر کر سکتے ہیں؟ ٹھیک ہے، سوال سمجھ چکے ہیں مفتی ابو بکر محی الدین صاحب؟ ایک دفعہ جب انہوں نے اس کی ریپیئرنگ کر دی ہے، اب بلا ضرورت دوبارہ نہ اسے اکھاڑ پکھاڑ کی جائے. ہو گئی بس ٹھیک ہے، انہوں نے ایک دفعہ اس کی ریپیئرنگ کر دی بس ٹھیک ہے. ٹھیک ہے، یعنی اس کی وجہ سے مٹی بھر دی یا مزید ذاتی تسلی کے لیے دوبارہ سے اسے اکھاڑیں مناسب نہیں ہے. اگر ضرورت کوئی ایسی محسوس کرتے ہیں کہ وہ بیٹھ جائے گی دوبارہ، یا جب بیٹھ جائے تب اس کی ریپیئر دوبارہ کر دیجیے گا. ٹھیک ہے ٹھیک ہے. ایک اور ہمارے پاس لائیو کالر موجود ہے. جی السلام علیکم. السلام علیکم. جی کون بات کر رہے ہیں، کہاں سے؟ السلام علیکم.
मेरे ख्याल से अच्छा अब्दुल कादिर हज़ारवी साहब, आप इस हवाले से क्या कहते हैं? वो जो कब्र का आपने अभी सवाल पूछा। इसमें ये अच्छा सवाल है इनका। ऐसा कभी हो, अब ये चूँकि मामला हो गया तो ये करना चाहिए कि ऊपर तख्ते वगैरह रख देने चाहिए। ये कहाँ से बात कर रहे थे? ये राजन पाकपतन से। पाकपतन। तो वहाँ चूँकि पंजाब में तो ज़्यादा लकड़ी के नहीं होते, ये सीमेंट के बने होते हैं, तो वो रख के उसके ऊपर मिट्टी डाल दी जाए। अब चूँकि कर दिया है तो अब इसको दोबारा छेड़छाड़ न की ठीक है, जाए। ठीक है। एक और लाइव कॉलर हमारे साथ मौजूद हैं। जी अस्सलाम वालेकुम, कौन बात कर रहे हैं, कहाँ से? वालेकुम सलाम। ये मैं मुल्तान से बात कर रहा हूँ जी। जी जी फरमाइएगा सर। सर ये प्रोग्राम में लाइव कॉल चल रही है? जी जी लाइव कॉल चल रही है जी। सर इसमें मैं ये पूछना चाहता हूँ नमाज के बारे में, जो कज़ा नमाज रह जाती है हमारी, जी तो वो अगर अदा करनी हो तो जैसे एक मिसाल है, हमने एक माह पहले नमाजें कज़ा की हुई हो तो वो अब दोबारा पढ़नी हो तो वो कैसे अदा की जाएंगी? ठीक है, ठीक है, सवाल आ गया है आपका। जी मुफ्ती साहब। कज़ा नमाज़ों में देख लीजिए कि कज़ा नमाज के अंदर 2-3 बातें जहन में रखनी चाहिए। पहली बात तो ये कि कज़ा नमाज अगर आपको या तो इल्म हो कि फ़लाँ दिन की फ़लाँ नमाज आपकी कज़ा हुई है, तो फिर उसी नीयत से आप करें कि जो मिसाल के तौर पर बरोज़ पीर मैंने ज़ोहर की नमाज़ नहीं पढ़ी थी, कज़ा हो गई, वो मैं अदा कर रहा हूँ। तो उसी वक्त ज़ोहर में ही पढ़नी पड़ेगी? नहीं, वो किसी वक्त अच्छा, भी पढ़ सकते हैं, वक्त। किसी वक्त भी पढ़ सकते हैं, सिवाय उन 3 अय्याम के, उन 3 औकात के जिसमें नमाज़ पढ़ना मना है। उसके अलावा आप किसी वक्त भी पढ़ सकते हैं। एक तुलुए आफ्ताब के वक्त, एक ज़वाल के वक्त और एक गुरूब आफ्ताब के वक्त। इनके अलावा आप किसी वक्त भी पढ़ सकते हैं, ठीक है, फ़र्ज़ नमाज। और दूसरी चीज़ अगर जैसे नमाज की कज़ा। जी, और अगर दूसरा मसला ये है कि जैसे हम अक्सर लोग हैं कि बहुत ज़्यादा नमाज़ें कज़ा हुई होती हैं और लोगों के पास हिसाब किताब भी नहीं होता है, और अब दिल में ये ख्याल आता है कि मैं नमाज़ों की कज़ा करूं, तो उसका फिर तरीक़ाकार ये है कि यूँ नियत करें कि जो मेरी किसी एक नमाज को उठा लें, ज़ोहर की पहली या आखिरी नमाज कज़ा हुई है, मैं वो अदा कर रहा हूँ। इस तरह से भी फिर आप अदा करते चले जाएंगे। इसमें एक चीज़ और आपने ख्याल रखनी है कि जो सफ़र में नमाज कज़ा होगी वो 2 रकात ही आप उसकी कज़ा करेंगे। ठीक है, हज़र में होगी वो जब भी होंगे आप मुकम्मल। लाइव कॉलर एक और मौजूद है हमारे पास, फिर हज़ारवी साहब से भी ओपिनियन जानेंगे सवाल के हवाले से, कज़ा नमाज के हवाले से। जी अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम जी, कौन बात कर रहे हैं, कहाँ से? जी अस्सलाम वालेकुम। जी जी फरमाइए। आपकी आवाज़ नहीं आ रही है, थोड़ा ऊंचा बात करें तो। ठीक है, मेरे ख्याल से आपके पीछे से टीवी। अब्दुल हज़ारवी साहब, अब मैं आपसे पूछना चाहूँगा ये कज़ा नमाज के हवाले से सवाल। कज़ा नमाज के हवाले से इन्होंने सवाल किया कि मैंने कज़ा कर दी थी, अभी तक इन्होंने कज़ा की नहीं है। ये तो एक तफन्नुन के तौर पे। दूसरी बात ये है कि क़ज़ाए उम्री का सिलसिला जारी रखें, और क़ज़ाए उम्री ये होती है कि हर वक्ती नमाज के साथ जो रह गई हो नमाज वो भी आप पढ़ लिया करें। उसमें यह है कि जो नवाफिल या सुन्नत गैर मुअक्कदात आप पढ़ते हैं उनको तर्क कर दिया जाए, और जो पहले की नमाज़ें रह चुकी हैं हर नमाज के साथ वो नमाज दोहरा दी जाए। और नियत इसी तरह की जाए जैसे क़िबला मुफ्ती साहब कह रहे थे, अगर उनको याद ना हो तो पहली नमाज जो मेरी कज़ा हो गई है बस मैं उसको अदा कर रहा हूँ, और सफ़र की नमाज़ों का जो है वो तयन कर लिया जाए। ठीक है, मेरा इसके हवाले से एक और सवाल है। एक चीज़ और, एक लाइव कॉलर है, फिर मैं आपसे कंटिन्यू करता हूँ। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम सर। जी सर, कहाँ से बात कर रहे हैं, कौन बात कर रहे हैं? सर मैं आजाद से बोल रहा हूँ। सर एक सवाल है, एक आदमी ने जो है ना अपनी बीवी को तलाक दी है 3-4 माह से जी, तो वो दोबारा उस अगर निकाह करना चाहता है तो किस तरीका से शरीयत क्या इजाजत देती है सर इसके बारे में जनाब? पहले तलाक का मुझे बताएं कि तलाक का जो सिनेरियो था वो क्या था, वो एग्जैक्टली बताएं क्या था। 3 बार तलाक हुई थी, 1 बार तलाक क्या? सर उसे कितनी बार दी है ना, कितनी बार तलाक दी है सर? तकरीबन हर आदमी को जिसको बोलता है कहता है मैंने अपनी बीवी को तलाक दी। अब वो रुजू करना चाहते हैं तो इसमें शरीयत क्या कहती है सर? नहीं, तलाक के बाद दोबारा निकाह, मुझे बताएं 4-5 महीने गुजर चुके हैं? जी तकरीबन 4 माह गुजर चुके हैं सर। ठीक है, ओके, सवाल आ चुका है। मुफ्ती हज़ारवी साहब मैं आपसे चाहूँगा। जी, इनका सवाल ज़रा मुबहम सा है, लेकिन हम दोनों तरीके बता देते हैं। अगर इन्होंने एक तलाक दी है और ये तलाक रजई कहलाती है, इद्दत के अंदर जो है रुजू कर लिया जाए तो कोई ऐसा मसला नहीं है। जब इद्दत गुजर जाए तो फिर उसके बाद वो तलाक बाइन में जो है वो तब्दील हो जाती है।
اگر انہوں نے 3 طلاقیں دی ہیں، اب 4 ماہ گزر گئے ہیں، تو عام طور پہ عورتوں کو جو ماہواری آتی ہے وہ 3 مہینے کے اندر 3 بار وہ آ چکی ہوتی ہے۔ اگر کوئی ایسی عورت ہے جو حاملہ ہو تو اب بھی ان کا سوال جو ہے وہ اپنی جگہ پر برقرار ہے۔ اگر وہ عورت حاملہ ہے اور 1 طلاق دیے تو اب بھی وہ بغیر کسی اس چیز کے رجوع کر سکتے ہیں۔ اگر 3 طلاقیں واقع ہو گئی ہیں، جس کو طلاق مغلظہ کہتے ہیں، یعنی کہ شدید طلاق ہے، ایسا کرنا نہیں چاہیے ایک ساتھ طلاق دینی، تو اب یہ ہے کہ کسی دوسرے مرد سے وہ نکاح کرے تو پھر دوبارہ وہ آ سکتی ہے، اور یہ جو نکاح کیا جائے گا یہ باقاعدہ پلان کر کے نہ کیا جائے، ایک اتفاقی بات ہے، اگر وہ کسی سے نکاح کرتی ہے تو واپس آئے، جس کو شریعت میں حلالہ کہتے ہیں، حلالہ کرنے والا اور کروانے والا دونوں پر جو ہے وہ لعنت کی گئی ہے۔ ٹھیک ہے، ٹھیک ہے، لائیو کالر ایک ہمارے ساتھ موجود ہے، میرے پاس سوال بھی ہے، وہ بھی پوچھوں گا۔ السلام علیکم جی، کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ وعلیکم السلام، کیا حال ہے صاحب؟ جی اللہ کا شکر۔ میں پوچھنا چاہتا کہ اگر انسان جب نماز پڑھتا ہے تو انسان کو وسوسہ آ جاتا ہے، جی اس کا کوئی حل ہے؟ نماز میں وسوسہ آ جاتا ہے، ٹھیک ہے، سوال آ چکا ہے جی مفتی ابو بکر شیطان جو جی بہلاتا ہے، کوئی نہ کسی قسم کا کوئی نہ کوئی وسوسہ آ جاتا ہے انسان کو۔ سوال آپ کا آ چکا ہے، میں جواب جی، وسوسہ آنا اسے روکنا انسان کے اختیار میں نہیں ہے، اور نہ ہی وسوسہ آنا کوئی بری بات ہے اتنی کہ عیبدار بات ہو جائے، لیکن جو کام ہمارے ذمے ہے وہ یہ ہے کہ وسوسہ آنے کے بعد اس کے درپے نہیں ہونا چاہیے، اسے جھٹک دینا چاہیے، چھوڑ دینا چاہیے، اور اپنی نماز کے خشوع و خضوع کو برقرار رکھتے ہوئے اپنے نماز پر توجہ دینی چاہیے۔ اور اس کا طریقہ یہ ہے کہ جو نماز میں ہم پڑھتے ہیں، ایک تو ہمیں محنت کرنی چاہیے، اس کا ترجمہ ہمیں آنا چاہیے، تو نماز پڑھتے ہوئے آپ اس کے ترجمے پر فوکس کریں، اسے سمجھیں، اور اپنی پوری توجہ اللہ کی طرف رکھیں، اللہ تعالیٰ سے جو پڑھ رہے ہیں آپ اس پہ رکھیں، اور جو تسبیحات ہیں اس پہ رکھیں۔ تو یہ ہمارا طریقہ ہونا چاہیے۔ وسوسے آتے رہیں گے، وہ آپ کے اختیار میں نہیں ہے کہ آپ اسے روک سکتے ہیں، ہمارے اختیار میں یہ ہے کہ وسوسہ آنے کے بعد ہم اسے زیادہ اہمیت نہ دیں، زیادہ آگے نہ بڑھائیں، یہ کیوں آ گیا ہے، یہ میرا ایمان خطرے میں پڑ گیا، نماز ہوئی نہ ہوئی، اس طرح کی چیزوں میں الجھنے کے بجائے اسے ایک طرف جھٹک دیں اور اپنے عبادت میں جاری رہیں۔ ٹھیک ہے، ایک کال ہے ہمارے پاس، پھر دوبارہ ہزاروی صاحب سے بھی اوپینین جاننے کی کوشش کریں گے۔ جی السلام علیکم، کہاں سے بات کر رہے ہیں، کون بات کر رہے ہیں؟ جی سرکاری علیم ڈور بات کر رہا ہوں کمالیہ جکھڑ سے۔ سر جو ایپ بناتے ہیں آج کل نوجوان ایپ، اس میں 30,000 روپے رکھتے ہیں، پھر اس سے روزانہ ڈالر کماتے ہیں، 1 2 4 ڈالر 10 ڈالر کما لیتے ہیں، کیا یہ جائز ہے اس طرح کرنا؟ ایڈ آپ کا سوال؟ ایپ موبائل پر بناتے ہیں، موبائل پہ ایپ، اور اس کے ذریعے سے پیسے کماتے ہیں؟ جی جی ٹھیک ہے، ٹھیک ہے مفتی صاحب۔ اب اس کی مجھے زیادہ وضاحت انہوں نے نہیں دی کہ کس قسم کی ایپ ہے، یعنی ہم یہ سمجھتے ہیں کہ حلال اس کے اندر کوئی ایکٹیویٹی ہوگی، پھر صحیح ہے، پھر درست ہے، اور اگر حرام ایکٹیویٹی ہوگی تو پھر تو وہ کسی بھی ایسے معاملے میں کوئی ایک حکم نہیں لگایا جا سکتا، وہ ایپ کیا ہے، کیا اس میں سروس دے رہے ہیں، کس طریقے سے اس میں کمانے، سب چیزیں اس میں میٹر کرے گی۔ بنیادی طور پر اگر کوئی آن لائن کام کرتے ہیں تو حلال کمائی ہے۔ جی ان کا سوال انتہائی مبہم ہے، حکم نہیں لگایا جا سکتا، قریب ترین دارالافتاء میں جائیں، لیکن اگر یہ ایسا کام کر رہے ہیں آن لائن وغیرہ کاروبار، تو اس میں وہ چیزیں ان کے قبضہ شریعہ میں آ رہی ہیں یا نہیں آ رہی، انہوں نے کوئی اپنے وہاں بندے سلیکٹ کیے ہیں یا نہیں کیے، تو اگر شرعی قبضہ ہو رہا ہے تو پھر تو جائز ہے، اگر شرعی نہیں ہے تو ناجائز ہے، اور اگر ویسے کھیل رہے ہیں تو اس کو قرآن کریم نے لہو و لعب کہا ہے، ہمیں ہر کھیل سے دور رہنا چاہیے اور حلال ذرائع کو اختیار کرنا چاہیے۔ ٹھیک ہے، عام طور پہ ویسے ایپ کے ذریعے جو کمائی کی جا رہی ہوتی ہے اس کے اندر ہوتا یہ ہے کہ جب اگر ایپ کے اندر کوئی حلال ایکٹیویٹی ہے جو علماء کرام سے آپ رہنمائی لے کے حاصل کر سکتے ہیں اور وہ ایکٹیویٹی ٹھیک ہے تو اس کے ذریعے سے ایڈز آتے ہیں اور ان کے ذریعے پھر کمائی ہوتی ہے تو پھر وہ عام طور پہ جائے۔ جی السلام علیکم، ہمارے ساتھ کالر موجود ہیں۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ جی سر فرمائیے گا۔ جی قاسم بات کر رہا ہوں مری سے، میں یہ پوچھ رہا تھا کہ جی جمعرات کو جو دعا کرتے ہیں کیا شریعت میں شکی حیثیت ہے؟ جمعرات کی جو دعا خاص طور پہ جو ایک اور سوال بھی آ رہا ہے ہمارے ساتھ۔ جی جی السلام علیکم۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جی سر فرمائیے گا۔ جی میں رحیم یار خان سے بات کر رہا ہوں۔ جی حسن بخاری۔ جی جی بخاری صاحب۔ جی ہماری مسجد ہے، جامع مسجد ہے جی، امام صاحب جو ہے نا وہ امامت کے علاوہ اور بھی ڈیوٹی کرتے ہیں۔ ٹھیک ہے، جب وہ ڈیوٹی پہ ہوتے ہیں تو مسجد میں ان کا بیٹا جو ہے نا وہ اذان دے کر چلا جاتا ہے، نماز پہ بھی نہیں ہوتا۔
پھر جماعت میں کوئی جماعتی جو ہے وہ نماز پڑھا دیتا ہے، شرعی مسئلہ کیا ہے؟ جو آپ مؤذن ہے اذان دے کے چلا جائے، مؤذن ٹھیک ہے، مؤذن اذان دے آواز کے چلا جاتا ہے، اور نماز پہ بھی ٹھیک ہے، جو مولوی صاحب ہیں وہ بھی نہیں ہوتے امامت کے لیے، ٹھیک ہے ٹھیک ہے مفتی صاحب جی اذان ہو جاتی ہے، اس طرح کرنا نہیں چاہیے، یہ ان کا عمل ہے جو ان کے بیٹے ہیں، اللہ تعالیٰ انہیں ہدایت دے۔ جی اور امام صاحب یقیناً یہ سب کے سامنے ٹی وی پر تو کہہ رہے ہیں، مگر یہ نہیں بتا رہے کہ امام صاحب کو یہ کیا دیتے ہیں کہ وہ ان کی ضرورت پوری ہو جائے اور وہ مسجد میں رہیں۔ یہ ہمارے معاشرے کا ایک مسئلہ ہے کہ بدقسمتی سے مساجد کے ائمہ اس وقت انتہائی پریشانی کی زندگی میں ہیں، اور انہیں کئی جگہ کام کرنا پڑتا ہے اپنا گھر چلانے کے لیے، پھر بھی ایسے ائمہ جو ہے ان علاقوں میں اتنے کم اور اتنی مشکلات سے مساجد کی خدمت کر رہے ہیں، ٹھیک ہے، اللہ تعالیٰ انہیں اس کا بہترین بدلہ۔ اچھا مفتی ہزاروی صاحب سے بھی ہمارے پاس 2 سوال جمع ہو گئے ہیں جو آپ سے پوچھنے ہیں، مگر ایک چھوٹا سا بریک لیں گے اور وقفے کے بعد ناظرین آپ کے سامنے دوبارہ حاضر ہوں گے، ہمیں امید ہے آپ ہمارے ساتھ ہی رہیں گے۔ ایک چھوٹا سا بریک، پھر واپس آتے ہیں۔ السلام علیکم ناظرین، پروگرام الف لام میم میں ایک بار پھر خوش آمدید۔ ہمارے ساتھ ایک اور کالر موجود ہیں۔ السلام علیکم۔ السلام علیکم سر، محمد علیم بات کر رہا ہوں۔ یہ NFT ہے سر، اس میں یہ کمپنی ہے، اس میں 30,000 روپے پہلے رکھا جاتا ہے، پھر اس سے ڈالر کمائے جاتے ہیں۔ میں پوچھنا یہ چاہتا ہوں کیا یہ جائز ہے؟ آپ کا نام علیم صاحب مجھے بتائیں کہ LMFT کیا آپ کہہ رہے ہیں؟ میں سمجھا نہیں میں اس بات۔ یہ NFT NFT بالکل بالکل جی، یہ موبائل پر کھیلتے ہیں لوگ۔ جی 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 NFT جی میں سمجھ گیا۔ اس حوالے سے سوال کیا ہے؟ وہ لوگ 30,000 پہلے رکھتے ہیں یا 50,000 رکھتے ہیں، پھر اس سے ڈالر کماتے ہیں۔ آپ اس میں آپ یہ پوچھ رہے ہیں کہ اس کی کمائی حلال ہے یا حرام ہے؟ جی پوچھنا چاہتا ہوں۔ ٹھیک ہے، اس حوالے سے میرے خیال سے یہ تو ایک پورا سبجیکٹ ہے، اس کے اوپر ہم ایک پروگرام بھی شاید رکھ سکتے ہیں۔ بہرحال اس کے حوالے سے میں علماء مجھے اس کا علم نہیں ہے، یا تو پوری صورتحال سامنے آئے کہ وہ کیا ہے، کیا چیز ہے، ایسے بغیر سمجھے کوئی بات کہنا نامناسب ہے۔ یہ فکس کر کے جو رکھ کے اس پہ منافع کما رہے ہیں، یہ ایک سود کی صورت نکل رہی ہے، ایسا نہیں کرنا چاہیے۔ ٹھیک ہے ٹھیک ہے، ایک اور کالر ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ پہلے سوالات۔ السلام علیکم جی، اب بس ہم میرے خیال سے سوالات جو ہے بہت زیادہ ہمارے پاس اکٹھا ہو چکے ہیں۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام جی کہاں سے بات کر رہے ہیں، کون بات کر رہے ہیں؟ سر میں عبدالرزاق بات کر رہا ہوں، نوپور سے، ضلع میرپور خاص سندھ۔ جی سوال میرا یہ ہے کہ ظہر کی نماز میں جو اپن پڑھتے ہیں تو 4 سنت پڑھنے کے بعد پھر 4 فرض پڑھتے ہیں امام صاحب کے بعد، تو کئی بھائی لوگ ایسے ہیں جو سنت پڑھ کے فرض کے بعد جو ہے نا وہ چلے جاتے ہیں، نہیں پڑھتے ہیں بقایا نماز۔ پوچھنا یہ ضروری ہے کہ ظہر کی نماز میں بعد کی جو بقیہ نماز وہ چھوڑ سکتے ہیں یا پوری پڑھنا لازمی ہے 12 رکعتیں؟ ٹھیک ہے، سوال آ چکا ہے مفتی ہزاروی صاحب۔ جی یہ 12 رکعتیں تو نہیں ہیں، ظہر کی جو ہیں وہ 10 رکعتیں ہیں۔ پہلی 4 سنت مؤکدہ ہیں، اس کے بعد 4 فرض ہیں، پھر 2 سنت مؤکدہ ہیں۔ 2 نفل آپ پڑھیں نہ پڑھیں یہ آپ کا اختیار ہے، مگر بلا وجہ سنت مؤکدہ کو نہیں چھوڑنا چاہیے، 2 رکعت کو پڑھنا چاہیے۔ اور یہ بھی ذہن میں رکھیں کہ ان کو فرائض کے ساتھ ہی پڑھنا چاہیے، کیونکہ فرائض کے اندر جو کمی واقع ہوتی ہے ان کو پوری کرنے والی جو چیز ہوتی ہے یہ سنت مؤکدہ ہوتی ہے، سنت مؤکدہ ہوتی ہیں۔ ٹھیک ہے، سوال مفتی صاحب میرے خیال سے آپ کا بھی ہاں، لیکن اس میں ایک چیز یہ خیال رکھیں، جو لوگ گھر جا رہے ہیں ہو سکتا ہے کہ وہ مزید سنت کے طور پہ سے ادا کرنا چاہتے ہوں، کیونکہ سنتیں گھر میں ادا کرنا سنت ایک اور ہے، مسجد میں نہیں، گھر میں ادا کرنا حضور کی سنت ہے۔ تو جو گھر جا رہے ہیں آپ ان پہ حسن ظن رکھیے کہ وہ گھر جا کے سنت ادا کریں۔ ان کا جو سوال، یعنی آپ کا سوال یہ تھا جو کہ آپ یہ پوچھ رہے تھے کہ کیا مسٹ ہے، کیا اس کا کوئی سوال ہوگا، کوئی گناہ ہوگا، کوئی ایسا تو کچھ نہیں ہوگا اگر وہ سنتیں بھی چھوڑ دے گا؟ سنتیں ہمیشہ ترک کرنا تو اچھی بات نہیں ہے، نہیں کسی وجہ سے، فار ایگزامپل سوال جواب کے حوالے سے، یعنی گناہ جس کے اوپر ہوگا وہ تو فرائض ہیں اور وتر ہیں، ٹھیک ہے۔ اچھا، ان کی قضا کی جاتی ہے۔ کاشف صاحب کا مری سے سوال تھا جمعرات کی دعا کے حوالے سے،
हज़ारवी साहब, मैं आपसे पूछना चाहूँगा कि वो सवाल आपने सुना था कि जुमेरात की जो ख़ास तौर पे जो एक प्रोटोकॉल, जी बड़ा आम सवाल है ये। कुरान करीम के अंदर चंद हुक्म होते हैं, उनमें से एक मुतलक होता है, एक मुक़य्यद होता है। दुआ एक ऐसी चीज़ है जिसको रब करीम ने मुतलक रखा है। कुरान में आता है वइज़ा सअलक इबादी अन्नी फ़इन्नी क़रीब उजीबु दाअवतद दाई इज़ा दआनी फ़ल्यस्तजीबू ली। और मेरे बंदे जब आपसे सवाल करें रब कहाँ है, तो आप फरमा दीजिए कि रब करीब है, और जब ये मांगते हैं तो अल्लाह देता है। उसमें जुमेरात भी आ जाती है। दुआ अल्लाह से मांगना एहतिमाम के साथ, आप जब चाहें जिस वक्त चाहें वो आप कर सकते हैं। हाँ, अलबत्ता अगर जुमेरात के दिन आप ये सोचते हैं कि कोई कब्रिस्तान से हमारे यहाँ आया हुआ है, रूह आई हुई है, तो इस तरह का कोई शरीयत में ऐसी बात नहीं है, वैसे दुआ कर सकते हैं। और जुमेरात की दुआ की अहमियत इसलिए भी है चूँकि ये जो जुम्मा है ये तमाम दिनों का सरदार है। जिस तरह कि रमज़ान में हम दुआएँ ज़्यादा करते हैं, नफिल ज़्यादा पढ़ते हैं, तो शब जुम्मा और जुमातुल मुबारक के दिन ज़्यादा दुआएँ करनी चाहिए। और ये बेहतर होता है बंदा अपने मरहूमीन के लिए भी दुआ करे और अपनी मुश्किलात के लिए भी दुआ करे। सरकार ने फरमाया कि जुम्मे की रात चमकदार है और इसका जो दिन है जो ये बड़ा रोशन दिन है। ठीक है। अच्छा, मौज़िन के हवाले से रहीम यार खान से बुखारी साहब का एक सवाल था कि जी उसका तो हो गया कि हमारे नज़दीक फ़िकी मसला तो यही है कि जब कोई बंदा अज़ान दे, पहले तो शरीयत को समझ लें, अज़ान देने के बाद अगर उसकी नीयत है कि वापस आके ये यहाँ मस्जिद के अंदर नमाज अदा करेगा या कहीं और जाके जमात मसनूना के साथ नमाज अदा करेगा, फिर वो मस्जिद से निकल सकता है। अगर ये दो नीयतें ना हों, बंदा मुकल्लफ हो, तो उस पर मस्जिद से बाहर निकलना मकरूह तहरीमी है। ठीक है, यानी मगर जो वहाँ पे नमाज पढ़ रहे हैं इमाम के पीछे या नमाजियों के यानी अज़ान होने के बाद मस्जिद से निकलना ही गुनाह है जब वापस उस शख्स के लिए, उस शख्स, मगर जो दूसरे लोग हैं उनकी तो नमाज हो जाएगी ना, अगर वो ना भी होगा उस पर कोई फ़र्क नहीं। अच्छा, ये एक बात और भी ज़हन में रख लें, अज़ान का ताल्लुक जो है लोगों को बुलाना है, ये नमाज की शराइत में से नहीं है। यानी ऐसी बात नहीं है कि ये नमाज के साथ कोई मुताल्लिक है। अगर वो बेवुज़ू भी अज़ान देता है, होना नहीं चाहिए, एक मसला बता रहे हैं, अज़ान तब भी हो जाती है। और आपकी इत्तला के लिए अर्ज़ है, अगर कोई इकामत कह के भी निकल जाए, नमाज तब भी हो जाती है। ठीक है, मेरे ख्याल से सवाल लेकिन कोशिश की जाए कि जैसे ये इमाम साहब का मामला है, अगर तनख्वाह कम है तो फिर उनको इतना फारिगुल बाल करें ताकि वो शरीयत का काम कर सके, ताकि मस्जिद भी आबाद रहे। वो अपना तो सिलसिला कर रहे हैं लेकिन मस्जिद गैर आबाद हो रही है, ये थोड़ा तकद्दुस का भी ख्याल किया जाए। ठीक है, तकद्दुस का ख्याल किया जाए। मुफ्ती साहब, मैं आपसे भी पूछना चाहूँगा यही सवाल, ख़ासतौर पर भी कहा जाता है ना कि अज़ान के बाद शैतान बाहर निकल जाता है, ये या फिर ऐसी भी कोई बातें हैं कि अज़ान दी वो खुद ही बाहर निकल गई? ये तो देखिए, अज़ान ज़ाहिर वो एक ज़रूरत के लिए देने आते हैं अपने वालिद की जगह पर, और फिर अगर वो नौजवान है तो अल्लाह करे कहीं और नमाज अगर पढ़ाना चाहते हो तो फिर तो मुफ्ती साहब ने बता दिया कोई हरज नहीं है। लेकिन अगर वो नमाज नहीं पढ़ते तो उनको पढ़नी चाहिए नमाज, उनके लिए निकलना दुरुस्त नहीं है। और बाकी नमाजियों की नमाज पे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, उनकी नमाज उस अज़ान के साथ सही है। ठीक है, यानी वो मौज़िन हो ना हो तो फिर इस हवाले से कोई फ़र्क नहीं पड़ता। अलबत्ता जो मुसल्ले पे खड़ा कर रहे हैं, हाँ, जिस यानी कि मोहल्ले के बंदे के पीछे नमाज़ पढ़ रहे हैं, उसके अंदर कम से कम उसका उलूम फ़राइज़ और बिलखुसूस नमाज के जो फ़राइज़ और वाजिबात हैं इनका इल्म होना ज़रूरी है। कहीं अगर गलती कर बैठता है तो क्या करना है, ये बात भी जहन में रखी जाए। ये भी यानी ज़रूरी का ये मतलब है कि ये अच्छी बात, अगर बिलफ़र्ज़ कोई ऐसा आदमी जो इतना इल्म नहीं रखता नमाज पढ़ा देता है, नमाज फिर भी हो जाएगी। सही है, नमाज तो नमाज हो जाएगी, लेकिन एक मुनासिब बात तजवीज़ दे रहा हूँ मैं। बिल्कुल ठीक है। अच्छा, ये तलाक के हवाले से भी जो हम बात कर रहे थे, एक सवाल आया था, उसके अंदर एक दो चीज़ें रह गई थी। वो ये थी कि तलाक में ख़ास तौर पे एक मौके के ऊपर अगर एक शख्स 3 बार तलाक़ें दे दे, उसके बारे में क्या ओपिनियन है, क्योंकि मुख्तलिफ़ मकातिब फ़िक्र का मुख्तलिफ़ ओपिनियन उसके हवाले से आता है। और फिर ये भी कि वो आपका मौक़िफ़ भी मेरे ख्याल से उसमें रह गया था, मुकम्मल हमारी गुफ्तगू रह गई थी, तो वो मुबहम सा रहा था। असल में बात ये इस वक्त जो आपके सामने बैठे हुए हैं, फ़िक़्ह के एतबार से हम दोनों मुत्तहिद हैं, मैं भी और मुफ्ती साहब भी। जो मसला इनका होगा वो मेरा होगा, हमारा ताल्लुक़ फ़िक़्ह हनफ़ी के साथ है। अच्छा, फ़िक़्ह हनफ़िया के ही कुछ उलमा की तरफ से ये ओपिनियन आ जाता है कि नहीं, वो 3 बार या किसी नहीं, कोई भी नहीं है, ऐसा कोई भी नहीं है। मेरे ख़्याल में जहाँ तक मेरा मुताला है, पीर करम शाह साहब अल-अज़हरी रहमहुल्लाह ने एक तजवीज़ पेश की थी कि इस पर उलमा को बैठना चाहिए, वगरना मेरी नज़र में देवबंद में या बरेलवी उलमा के अंदर ऐसा कोई बंदा नहीं है जो 3 तलाक़ों के हवाले से इख्तिलाफ़ रखता हो। एक ही मजलिस में अगर तलाक़ दी जाए 3 मरतबा या 3 के लफ्ज़ के अंदर दी जाए तो हम सब के नज़दीक जो है वो तलाक़ हो मगर जाती है। मकतब अहले हदीस में ये नहीं है। नहीं, वो चूँकि यहाँ है नहीं है तो फिर ठीक है, जो हमारे नज़दीक नहीं है तो लोग उनके पास चले जाते हैं, फिर वो कहते हैं नहीं हुई, तो इस हवाले से उनकी तादाद भी बढ़ रही है और तलाक का रेशो भी बढ़ रहा है। देखिए, इसमें मैं एक बात का इजाफा करूँ, आपने दुरुस्त इशारा किया
کہ مکتب اہل حدیث کے جو ہمارے علماء ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ ایک مجلس میں آپ نے اگر 3 طلاقیں دی تو پھر 1 شمار ہوگی، وہ 3 شمار نہیں ہوگی. یہ ان کا مسلک ہے اس حوالے سے. مگر اب بات یہ ہے کہ اس ایک مسئلے کو بھی ہم ڈسکس کریں یا مجموعی طور پر ہم جب ڈسکس کرتے ہیں تو ہم اپنی شریعت کے ساتھ مذاق نہیں کر سکتے. ہمیں یہ اختیار نہیں ہے کہ ہم شریعت کو ایک مذاق بنا لیں. ہم اگر نماز پڑھ رہے ہیں فقہ حنفی کے مطابق، روزہ رکھ رہے ہیں فقہ حنفی کے مطابق، ساری زندگی فقہ حنفی کو فالو کرتے آ رہے ہیں، کہیں اگر ہم پھنس جائیں اور وہاں ہم دوسرے مسلک کی طرف بھاگ جائیں کا رویہ یہ نہیں چلے گا. آپ شریعت کے ساتھ مذاق کر رہے ہیں اور یہ کوئی اچھا کام نہیں کر رہے ہیں آپ. میں بہت شکر گزار ہوں. اور میں اس طرح آپ سے بھی کہوں گا کہ فقہ جو اہل حدیث فقہ کو فالو کر رہے ہیں وہ بھی کہیں نہ کہیں پھنستے ہیں لوگ، وہ بھی وہاں پھر اسی طرح کا کام کرتے ہیں، وہ بھی درست نہیں کرتے. اصل تو یہ ہے کہ آپ کو احتیاط برتنی چاہیے، خاص طور پہ ازدواجی زندگی کے اندر تحمل کا رویہ اختیار کرنے کی ضرورت ہے، برداشت کا رویہ اختیار کرنے کی ضرورت ہے، ورنہ اس طریقے سے جذبات میں آ کر کوئی ایسے کلمات ادا کر دینا اور بعد میں پچھتانا یہ بذات خود ایک اچھا رویہ نہیں ہے. آج آپ سے یہ پیغام دینا چاہیے کہ جب بھی کوئی بھی طلاق دے وہ 3 طلاق دے ہی نہیں. سب سے اہم بات تو تین بار دینے کی ضرورت نہیں ہے. اگر آپ ایک بار بھی دیتے ہیں تو وہ بھی طلاق ہو جائے گا، ٹھیک ہے، مگر اس میں آپ کو رجوع کرنے کا، واپسی نکاح کرنے کا بہت سارا. بلکہ مجھے اگر آپ اجازت دیں، ہمارے امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ نے یہ ارشاد فرمایا جو قرآن اور حدیث سے اخذ کر کے کہ پہلے بندہ جو ہے وہ طلاق دے طہر کی حالت میں، اس کے بعد حیض آ جائے گا، پھر اگر دینا چاہتا ہے دوسرے طہر میں دے، پھر دینا چاہتا ہے تو تیسرے طور میں دے، ایک ساتھ فائر نہ کریں. میرے خیال سے بات مکمل ہو چکی ہے. ایک بار طلاق دینے پہ بھی طلاق ہو جاتی ہے. ناظرین پھر کسی نئے موضوع کے ساتھ آپ کے سامنے حاضر ہوں گے، ایسے ہی پروگرام کریں گے، آپ کے سوالات لیں گے اور علماء کرام سے رہنمائی حاصل کریں گے. پھر تب تک کے لیے اپنے میزبان ولی شیخ کو دیجیے اجازت. ہر